बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान लाइबा ख़ान और हाजिर खिदमत हूँ एक बार फिर हस्बे वादा आपके अपने प्रोग्राम इस्तिखारा ऑनलाइन में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जनाब, प्रोग्राम का फॉर्मेट और उसकी तरतीब आपको अच्छी तरह से पता है, लेकिन अपने उन नाज़रीन के लिए, उन व्यूवर्स के लिए जिन्होंने हमें फ़र्स्ट टाइम ज्वाइन किया है, हमें पहली बार देख रहे होंगे, यकीनन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो हमें फ़र्स्ट टाइम देख रहे होंगे, तो उनके लिए एक बार फिर बताती चलूँ कि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट और उसकी तरतीब कुछ इस तरह से होती है नाज़रीन कि आप हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं बज़ेर लाइव कॉल, और कॉलिंग नंबर है हमारे 0213486089 यानी 0213486089 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं और बज़रिया लाइव कॉल प्रोग्राम में शामिल होकर आप अपने बारे में सवालात कर सकते हैं। अपने फ्यूचर से रिलेटेड अगर कोई बात हो या अपने अजीज़ व अकारिब से रिलेटेड कोई बात हो या रिश्तों में रुकावटें बंदिशें आ रही हो, अपनी ज़िंदगी से मंसूब जो भी मामलात हो उसके बारे में अगर रुकावटें आ रही हो तो भी आप प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और अपने बारे में आप जान सकते हैं। लेकिन ये सब जानने के लिए आपको थोड़ी सी डिटेल अपनी देनी पड़ती है, अपना नाम बताना पड़ता है, अपनी वालदा का नाम बताना पड़ता है और अपनी सही तारीख़ पैदाइश बतानी पड़ती है। अगर आपको अपनी सही तारीख़ पैदाइश याद नहीं भी है तो कोई बात नहीं, फिर आपका जो जायचा या इस्तिखारा होता है वो आपके नाम और आपकी वालदा के नाम से बनाया जाता है। अच्छा जी, आपके बारे में बताने के लिए और आपके जायचे बनाने के लिए, आपके इस्तिखारे आपको बताने के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं हमेशा की तरह आपके अपने जाने पहचाने माहिर एस्ट्रोलॉजर हैं, एक्सपर्ट हैं, रूहानी स्कॉलर हैं, शेख मोहम्मद मुबशिर आलम साहब। उनको खुशामदीद करते हैं अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं शेख साहब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जिंदगी बखैर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। अच्छा, ईद के बाद तो ये हमारी फर्स्ट पहला प्रोग्राम है और फर्स्ट इस तरह से हमारे नाजरीन के साथ हमारा इंटरेक्शन है, तो ईद मुबारक भी कह देते हैं आपको, क्योंकि ईद थोड़ी सी पुरानी हो गई लेकिन अभी महीना तो चल रहा है जी जी। तो इसलिए आपको भी ईद मुबारक कहेंगे और आपको भी ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और हमारी तरफ से भी मेट्रो टीवी की जानिब से, इस्तिखारा ऑनलाइन की पूरी टीम की जानिब से, रूहानी वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से आलम इस्लाम के तमाम मुसलमान भाई बहनों को दिल की अथाह गहराइयों से ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। और तमाम हुज्जाज इकराम जो इस वक्त फरीज़ा हज अदा करके अपने अपने मुल्कों में, अपने अपने शहरों में आ रहे हैं, उन तमाम को हम दिल की गहराइयों के साथ मुबारकबाद पेश करते हैं। और साथ में आज इस बात का भी इजाफ़ा करूँगा कि हमारे हर दिल अज़ीज़ प्रोग्राम के डायरेक्टर नवेद इसरार भाई, जिनकी वालदा मोहतरमा का गुज़िश्ता दिनों इंतकाल हुआ, उनसे ताज़ियत भी करेंगे हम और अपने व्यूवर से कहेंगे कि कम से कम 1 मरतबा आलम शरीफ और 3 मरतबा सूरह इखलास शरीफ पढ़कर हमारे नवेद इसरार भाई की वालदा मोहतरमा को इसाले सवाब ज़रूर करें और हमारी भी दुआएँ और दुआ मग़फ़िरत उनके लिए जारी सारी है। बिल्कुल, मेट्रो की पूरी टीम, पूरा मेट्रो और हमारे जो डायरेक्टर साहब हैं उनके गम में शरीक है और दुआ यही करते हैं कि तमाम फैमिली को, तमाम अहले खाना को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब्र जमील अता फ़रमाए और मरहुमा को जन्नत फ़िरदौस में जगह अता फ़रमाए, अल्लाहुम्मा आमीन। और अपने प्रोग्राम का बिल्कुल आगाज़ तो हम कर चुके हैं, लेकिन SMS करने का तरीक़ा भी मैं आपको बता देती हूँ जनाब। आप एक और तरीक़े से प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं, वो है SMS करने का तरीक़ा, जो बड़ा ही सिंपल, बहुत ही आसान है। आपको अपने मोबाइल के राइट मैसेज में जाना है, IST टाइप करने के बाद आपको अपना नंबर लिखना, अपना नाम लिखना है, अपनी वालदा का नाम लिखना है, अपनी सिटी का नेम लिखना है, उसके बाद जनाब आपको अपना सवाल लिखना है। ठीक है, सवाल लिखने के बाद अपना कॉन्टैक्ट नंबर उसमें मेंशन ज़रूर कीजिएगा, उसको मेंशन करना आप नहीं भूलिएगा। अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखने के बाद आप उसे सेंड कर दीजिएगा 4471 पर, यानी 4471 पर। ये बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीक़ा है, तो मैं आपको गुज़िश्ता प्रोग्रामों में भी बता चुकी हूँ और आज भी मैंने आपको बता दिया। तो अब आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं और कॉल्स भी कर सकते हैं। और कॉलर हैं हमारे पास। ओके जी, एक मैसेज शामिल कर लेते हैं। ठीक है, राहिला इनका नाम है। राहिला जी, राहिला इनका नाम है। इनकी वालदा का नाम है कनीज़ फातिमा। इन्होंने शर्फ़े ज़ोहल के लिए पूछा है हमसे, इनको शर्फ़े ज़ोहल चाहिए। ठीक है जी जी, बिल्कुल। राहिला बिनते कनीज़ फातिमा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप जो टेलीफोन नंबर्स इस वक्त टीवी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं, थोड़ी थोड़ी देर बाद आते हैं, इन नंबर्स पर रब्ता कायम कर लीजिए। अपना घर का एड्रेस, अगर कराची में आप मौजूद हैं तो, और अपना टेलीफोन नंबर नोट करा दीजिएगा। इंशाअल्लाह हमारे नुमाइंदगान आप तक ये लोहे शर्फ़े ज़ोहल जो है वो यकीनी तौर पे पहुँचा देंगे। ठीक है जी। अच्छा, एक और SMS है हमारे पास, अब्दुल सलीम इनका नाम है।
ان کی والدہ کا نام ہے سکینہ اور یہ 10 ایئر سے یعنی 10 سال سے جاب کی تلاش میں ہیں. گورنمنٹ جاب کے لیے ٹرائی بھی کر رہے ہیں کافی, لیکن اس میں کوئی فائدہ ان کو نظر نہیں آ رہا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب بھی ٹرائی کرتے ہیں تو ناکامی کا سامنا ہوتا ہے ان کو. عبدالسلیم بن سکینہ کے معاملات پر علم الادات کے مطابق رکاوٹیں اور بندشیں آ رہی ہیں. دعا کروں گا رب کریم کی بارگاہ میں کہ جلد سے جلد یہ رکاوٹیں دور ہو جائیں, اور جو وظائف ہم بتانے جا رہے ہیں عبدالسلیم صاحب آپ کو, تو ان کی برکت سے آپ کے معاملات میں آسانیاں پیدا ہو جائیں. تو 2 اوقات کے 2 وقتوں میں یہ پڑھنے ہوں گے وظائف جو ابھی میں بتا رہا ہوں آپ کو. بعد نماز فجر آپ کو پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمانو یا رحیم, یا اللہ یا رحمانو یا رحیم. آپ کو پڑھنا ہے 333 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ. روزانہ پڑھیں بعد نماز عشاء, بعد نماز فجر, اور دعا کر لیا کریں. بعد نماز عشاء پڑھنا ہے آپ کو ہا یا ہادیو بحق دریائیل, ہا یا ہادیو بحق دریائیل 200 مرتبہ, یعنی کہ 2 تسبیحات, 100 دانے والی 2 تسبیح آپ کو پڑھنی ہے. ہا یا ہادیو بحق دریائیل, اور اول آخر 3 مرتبہ درود شریف. اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کیجئے کہ تمام معاملات میں آسانیاں پیدا ہو جائیں. کراچی میں عبدالسلیم آپ موجود ہیں تو بالمشافہ ملاقات بھی کر سکتے ہیں آپ روحانی ویلفیئر ٹرسٹ پر. انشاءاللہ تعالیٰ وہاں سے جو ضروری نقوش وغیرہ ہیں وہ آپ کو دے دی جائیں گے. ٹھیک ہے جی, پروگرام میں پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, نام بتائیے گا. میڈم میں نے نا بچے کے بارے میں پوچھنا ہے, ہادی بخش کے بارے میں. اچھا جی, نام بتائیے گا بچے کا. ایک رشتہ آیا ہے, رابعہ نام ہے لڑکی کا. ہادی بخش نام ہے ان کا. جی, ہادی بخش کی ماں کا نام ہے امیرہ. انیلا امیرہ. امیرہ ہادی بخش. ہادی بخش کی والدہ کا نام ہے امیرہ. ماں کا نام ہے زرینہ. لڑکی کا نام بتائیے گا. رابعہ. رابعہ کی والدہ کا نام زرینہ. زرینہ. ٹھیک. اور ہادی بخش کی پیدائش تاریخ 14 اگست رات کے 2 بجے پیدا ہوا تھا, بدھ کی رات. اچھا, یہ بتائیے گا کہ رابعہ ہی نام ہے یا ربیہ کہتے ہیں؟ نہیں, رابعہ. رابعہ کہتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے جی. کہاں سے کال کی ہے آپ نے؟ اوکے جی, بہت شکریہ آپ کا, اور پروگرام دیکھتے رہیے گا, آئندہ بھی شامل ہوتے رہیے گا. ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا آپ کا استخارہ ہے. جی, ہادی بخش بن امیرہ اور رابعہ بنت زرینہ الحمدللہ رب العالمین دونوں کے ناموں کی راس مل رہی ہے, اور یہ شادی آپ کر سکتے ہیں. اوسط درجے کی ایک اندازہ ہے, اوسط درجے کی شادی رہے گی, اور انشاءاللہ تعالی بہتر رہے گا معاملات. اس شادی کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے, کوئی ایسا رکاوٹیں نہیں ہیں. یہ یقینی طور پہ آپ اس شادی کو طے کر لیجئے. اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ ناظرین جو ہے یہ دیکھیں اویئرنیس پروگرام سے اتنی زیادہ ہوئی کہ اب لوگ اپنے کام کرنے سے پہلے استخارے کی مدد حاصل کر لیتے ہیں, ناموں کی راس ملوا لیتے ہیں, تو اس سے آگے کے لیے بہت بہتر معاملات ہو جاتے ہیں. تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کام کرنا بہتر ہے یا نہیں. تو بار بار پروگرامز کرنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس علم سے جو ہے فائدہ اٹھا سکیں, اور اپنے معاملات کو حل کرنے میں جو ہم سے معاملات ہو سکے وہ حاصل کر سکیں. ٹھیک ہے جی. اچھا, ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, نام بتائیے گا. میرا فائزہ منیر ہے, میری امی کا نام سریا انجم ہے. ٹھیک ہے. میری شادی کو تقریباً 8 سال ہو چکے ہیں, تو مشکلات ہیں, بہت زیادہ پریشانی ہے, کوئی بھی ذریعہ رزق نہیں ہے, جو بھی کاروبار کرتے ہیں وہ صحیح چلتا نہیں ہے. اچھا, نام بتا دیجیے شوہر کا. ان کا نام قمر حسنین ہے, ان کی والدہ کا نام ہے دوبارہ نام بتائیے گا, تھوڑا سا لاؤڈ بولیے گا. فائزہ منیر ہے میرا. فائزہ منیر. نہیں, اپنے ہسبینڈ کا نام بتائیے آپ. ان کا نام ہے قمر حسنین. قمر حسنین. قمر الحسنین. قمر الحسنین. ٹھیک ہے, قمر الحسنین. ڈیٹول سوپ کے نان سٹاپ پروٹیکشن فارمولے میں ہے شامل ڈیٹول کی طاقت. پورا دن اور ساری رات نان سٹاپ حفاظت میں ماؤں کا ہتھیار. ڈیٹول 100% شور. حسنیہ نام ہے. میری بہن فائدہ, آپ کے جو شوہر ہیں ان کی والدہ کا نام حسنہ ہے؟ نہیں, میری والدہ کا نام ہے سریا انجم. آپ کے شوہر کی والدہ کا نام حسنہ ہے؟ ہاں جی, حسنیہ ہے. حسنیہ. حسنیہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور کچھ پوچھنا چاہیں گی؟ ہاں جی, اور بتا دیں کہ ہماری آگے لائف کیسے گزرے گی, اور میرے لیے اور میرے شوہر کے لیے کون سا ناز جو ہمارے دونوں میں بیوی کے لیے. چلیں ٹھیک ہے, بالکل آپ کو بتا دیتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا, اور پروگرام دیکھتے رہیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی, کیا کہنا
چاہیں گے شیخ صاحب؟ دیکھیں فائزہ بہن پریشان نہ ہو، گھر میں نماز کا اہتمام رکھیے، اور قمر الحسنین صاحب کو بھی کہیے کہ نماز 5 وقتہ وقت کے اوپر ادا کریں۔ آپ اور قمر صاحب دونوں اپنے ہاتھ سے منگل کے دن سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ، یعنی کہ لال رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور کر لیا کریں حسب حیثیت۔ لال رنگ میں دال بھی ہو سکتی ہے، لال دال، گوشت بھی ہو سکتا ہے، اور جو بھی آپ لینا چاہیں حسب حیثیت۔ کم از کم 7 منگل تک متواتر یہ صدقہ ضرور دیں، اور جس شخص کو بھی صدقہ دیں اس کو یہ بتائیں کہ یہ صدقہ ہے، اگر وہ لینا پسند کریں تو دے دیں، اور اگر کوئی بھی شخص نہیں ملتا صدقہ لینے والا تو پھر آپ تھوڑا سا گوشت لے کر، حسب حیثیت گوشت لے کر، اور جانوروں کو ڈال سکتی ہیں، پرندوں کو ڈال سکتی ہیں، یعنی چیل کووں کو ڈال سکتی ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ کاموں اور پروگراموں میں رکاوٹیں تو آ رہی ہیں، ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے دونوں کو ایک جیسا ہی وظیفہ بتاتا ہوں، اور یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں آج سے ہی۔ بعد نماز عشاء پڑھنا ہے آپ کو۔ اس وظیفے کی جو مقررہ مدت ہے، یعنی کہ 28 دن تک آپ کو اس کو متواتر پڑھنا ہوگا۔ قمر صاحب بھی پڑھیں گے، فائزہ میری بہن آپ بھی پڑھیں گی۔ ہاں یا ہادیو بحق دریائیل، ہاں یا ہادیو بحق دریائیل، 28 دن تک اس وظیفے کو جاری رکھیے گا، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ جب یہ 28